बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलामुअलैकुम। 22 अगस्त और पाकिस्तान में जुमेरात की सुबह। आज अभी तक की अहम खबरें और मेरा तजिया। सबसे पहले याद दहानी कि सोशल मीडिया फायरवॉल को नाकाम बनाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर अभी तक नहीं किया। व्लॉग देखने के बाद इसे लाइक कीजिए, इस पर कमेंट कीजिए और इसके लिंक को व्हाट्सएप पर शेयर कीजिए। अब आते हैं आज की खबरों की तरफ। आज की पहली खबर आपके सामने इस्लामाबाद से रखनी है, जहां पर आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसा था और इस जलसे का दूसरी दफ़ा एनओसी जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट की परमिशन पर, इजाज़त पर, हुक्म पर दिया गया था ज़िली इंतज़ामिया की तरफ से। और दूसरी बार ही ये सब कुछ करने के बाद इन्होंने पिछले 24 घंटों में वो कुछ किया जिससे इन्होंने ये रियलाइज़ करवाने की कोशिश की कि पाकिस्तान में मार्शल लॉ लग चुका है। कोई आइन, कोई कानून नहीं और किसी अदालत के अहकामात को ये जूते की नोक पर नहीं लिखते। मतलब कि जो अदालत ने अहकामात दिए थे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसा करने दिया जाए, उन अहकामात को हवा में उड़ा दिया गया। जगह जगह कंटेनर लगाकर रास्ते बंद कर दिए गए। फैज़ाबाद की अगर बात करें तो वहाँ पर एक लेन खुली हुई है। इस तरह तरनौल की बात करें, किसी भी जगह की मोटरवे की बात करें, हर जगह पर इन्होंने रास्ते बंद कर दिए, मोटरवे बंद कर दिया, जीटी रोड बंद कर दिया। इस्लामाबाद के तमाम दाखिली और खारजा जो भी रास्ते निकलने और अंदर आने के थे वो बंद कर दिए। तरनौल जिस जगह के ऊपर जलसा होना था वहाँ ज़मीन खोद दी, पानी छोड़ दिया गया, कंटेनर लगा दिए गए, लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया। पूरे पंजाब के अंदर लोगों के घरों के अंदर छापे मारे गए, उनको हरासा किया गया, पकड़ा गया, चादर चार दीवारी का तमाम तकद्दस पामाल किया गया। मतलब कि जलसा ना हुआ, एक कोहराम बरपा था पूरे के पूरे पंजाब और इस्लामाबाद के अंदर। डर पता नहीं किस चीज़ का है। यही जमात है जो जलसा सवाबी में करती है, मतलब केपी में करती है तो कर सकती है, इस्लामाबाद में ये जमात जलसा नहीं करती। और फिर हमें ये बताया जाता है कि पाकिस्तान को मजबूत कर रहे हैं ये लोग। इनको खुद नहीं पता कि कितना बड़ा तफरका डाल रहे हैं, पाकिस्तान को तकसीम करने और तोड़ने के लिए कितनी बड़ी ये साजिश कर रहे हैं। एक वफाकी जमात को पाकिस्तान के दारुल हुकूमत में जलसा करने की इजाज़त नहीं है, एक सूबे में इजाज़त है। मैं इससे ज़्यादा नहीं बोलूँगा, इसकी रेमिफिकेशंस आप सोच लें। 1971 में क्या हुआ था, किस तरह से लोगों को ये फीलिंग दी गई थी, उधर तुम इधर हम। बिल्कुल उसी तरह की घटिया हरकतें दोबारा की जा रही हैं और मुल्क तोड़ने की ये जो घटिया सोच है, जो कारफरमा है पाकिस्तान के अंदर। जब से पाकिस्तान बना है कोई ना कोई धड़ा जो है वो दूसरे से नफ़रत में इतना दूर चला जाता है, जैसे उस वक्त भुट्टो साहब इतनी दूर चले गए और उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट इतनी दूर चली गई, और ज़ाहिर है मुजीबर रहमान शेख भी इतनी दूर चले गए। आज फिर उसी तरीके का जो है वो माहौल बर्पा किया जा रहा है कि एक जमात केपी में तो जलसा कर सकती है, जैसे उस वक्त मुजीबर रहमान शेख जो है वो ईस्ट पाकिस्तान में सब कुछ कर सकता था, लेकिन वेस्ट पाकिस्तान में वो वाले काम नहीं कर सकता था। ये बहुत ही ख़तरनाक है। अगर आपने नहीं करने देना तो आपको केपी में भी नहीं करने देना चाहिए। वैसे तो जाहिर है कि आपके पास कोई कानूनी जवाज़ नहीं है, कोई इंसानी जवाज़ नहीं है, कोई आइनी जवाज़ नहीं है किसी चीज़ को रोकने का। लेकिन बहरहाल अगर आपने अपनी फरसूदा किस्म की कोई डॉक्ट्राइन बनाई हुई है और आप समझते हैं कि नहीं जी हमने तो किसी सूरत जलसा नहीं करने देना, तो फिर आप केपी में क्यों होने देते हैं? क्या पाकिस्तान को तकसीम करने की साजिश है? एक काम केपी में हो सकता है और पंजाब और फेडरल टेरिटरी में नहीं हो सकता। ये बहुत बड़ी साजिश है पाकिस्तान के ख़िलाफ़। ये एक जलसा नहीं है लेकिन उससे बहुत बड़ी साजिश है। उम्मीद करते हैं इसके ऊपर सोचा भी जाएगा और अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट तीसरी दफ़ा इस मामले को टेकअप करेगी। देखते हैं वहाँ पर क्या होता है। बहरहाल जब ये सब कुछ कर दिया गया तो फिर इस जलसे को कैंसिल करने का आज़म सवाती साहब ने ऐलान किया है। मेरा ख्याल है वडियाला जेल गए, वहाँ उनकी इमरान खान साहब से गालिबन मुलाकात हुई होगी। उनको इन्फॉर्म किया गया होगा कि इन्होंने पिछली रात में क्या कुछ किया है, वर्कर्स के साथ क्या कुछ किया है, शहरियों के साथ क्या कुछ किया है, रास्तों के साथ क्या कुछ किया है, वो मोटरवे हो या दूसरे रास्ते हों। और उस सब के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने फ़ैसला किया है कि इस जलसे को मनसूख कर दिया जाए, कैंसिल कर दिया जाए। लेकिन इसके पीछे जितने भी अवामल हैं उन सबको बहुत ही गहराई के साथ देखने की ज़रूरत है कि ये पाकिस्तान के अंदर हो क्या रहा है। अगली खबर आपके सामने रखेंगे। औरिया मकबूल जान, जी हाँ, उनको एक दफ़ा फिर से गिरफ़्तार कर लिया गया, बल्कि पहले अगवा किया गया है। अब पता चला है कि उनकी गिरफ़्तारी डाली गई है एफआईए के किसी झूठे मुकदमे के अंदर। वजह उनका हालिया एक व्लॉग बना जिसमें उन्होंने बहुत सख्त बातें कर दी जो चौधरी साहब को पसंद नहीं आई
اور اوریہ مقبول جان صاحب جو ایک بزرگ ہیں ان کو اٹھا لیا گیا، اغوا کیا گیا اور اب ان کو غالباً ایف آئی اے کے کسی پرچے شرچے میں نامزد کیا جا رہا ہے۔ دیکھتے ہیں جو بھی ڈیولپمنٹ ہوئی وہ آپ کے سامنے رکھیں گے۔ یہ فریڈم آف سپیچ کے اوپر بدترین یلغار ہے۔ ڈیموکریسی تو پہلے ہی نہیں رہنے دی، رول آف لا آپ کے سامنے ہے، اور فریڈم آف سپیچ کیا چل رہا ہے پچھلے 2-2.5 سال سے پاکستان میں؟ صرف ڈیجیٹل نائی بول سکتے ہیں جن کو چودھری صاحب نے اجازت دے رکھی ہے ان کا پروپیگنڈا کرنے کے لیے، کوئی آزاد صحافی اپنی بات نہیں کر سکتا۔ اچھا جی، اگلی خبر جو آپ کے سامنے رکھیں گے وہ شہباز شریف فارم 47 کے جو جعلی جھوٹے وزیر اعظم ہیں اور ہمارے آرمی چیف جناب جنرل عاصم منیر صاحب، دونوں نے یوتھ کے ساتھ یونیورسٹی کے کسی اسٹوڈنٹس کا کوئی سیمینار تھا اس سے خطاب کیا۔ اس میں آرمی چیف صاحب نے بھی کچھ باتیں کی اور شہباز شریف نے حسب توقع، حسب توفیق، حسب منشا خوب پالش ماری اور اسی طریقے سے بیہیو کیا کہ جیسے اپنے باس کے سامنے پریزنٹیشن دے رہے ہیں، اور پہلے باس کی تعریف ماری، پھر پالش ماری، پھر کوئی اور بات کی۔ پہلے ہم ان کے باس کی بات کر دیتے ہیں، جو شہباز شریف ہیں ان کے باس آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب کی، کیونکہ عہدہ وائز ہی ہم پہلے بات کرتے ہیں، کیونکہ شہباز شریف خود اپنے آپ کو باس نہیں سمجھتے، تو پھر ہم پہلے ان کی خبر کیوں دیں؟ پہلے آرمی چیف کی خبر دیتے ہیں۔ حالانکہ بات تو اصل میں اپوزٹ ہے کہ پرائم منسٹر جو ہے وہ باس ہوتا ہے، لیکن یہاں پر شہباز شریف جیسے ایکٹ کرتے ہیں ہمیں بھی خبر اسی ترتیب میں دینی پڑے گی۔ آرمی چیف نے کہا کہ عوام، حکومت اور فوج کے درمیان مضبوط رشتہ ہی پاکستان کے تحفظ اور ترقی کا ضامن ہے۔ بحیثیت مسلمان ہمیں نا امیدی سے منع کیا گیا ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ جو پاکستان کے ڈیفالٹ کا بیانیہ بنا رہے تھے وہ آج کدھر ہیں؟ وہ سر آج ادھر ہی ہیں۔ ابھی آئی ایم ایف نے جناب والا پاکستان کو فی الحال نام نہیں ہے ہمارا اس کیلنڈر کے اندر۔ ابھی جو پاکستان کی حالت ہے وہ سب کو پتہ ہے جو ہوئی ہے۔ پاکستان کے اندر سے 100 بڑی ٹیکسٹائل ملیں بند ہو چکی ہیں۔ ٹیلینور، ٹوٹل اور شیل آلریڈی پاکستان میں سے کاروبار چھوڑ کے، چند کمپنیز کی ہم بات کر رہے ہیں، بہت ساری کمپنیز ہیں۔ اب سمجھ نہیں آ رہی کہ ڈیفالٹ کا بیانیہ ہم بنا رہے ہیں، بلکہ آپ کے اپنے وزیر دفاع خواجہ محمد آصف کا اپنا بیان ہے کہ پاکستان ڈیفالٹ ہو نہیں رہا، ہو چکا ہے۔ تو یہ بیانیہ بنانے والے تو آپ ہی لوگ ہیں، یا وہ لوگ ہیں جن کو آپ لے کر آئے ہیں؟ تو آپ اپنے دائیں بائیں دیکھیے، آپ کو ایسے لوگ ملیں گے۔ اور تو کوئی یہ بیانیہ نہیں بنا رہا تھا، یہ آپ ہی کے لوگ بنا رہے تھے، اور ان سے کیا پوچھیں گے؟ کیونکہ اس وقت بھی تو وہی حالات ہیں پاکستان کے۔ اکانومی کا تو بیڑا کر کے ہر روز سے 3 سے 4 لوگ اپنی زندگیاں لے رہے ہیں کیونکہ وہ بجلی کے بل جمع نہیں کروا پا رہے۔ منڈی بہت دن سے یہ قصہ شروع ہوا تھا، یہاں 6 بچوں کے ایک باپ نے اپنی زندگی لی تھی، اور کل ہی ہم نے خبر دی کہ فیصل آباد میں ایک شخص نے ٹرین کے آگے کود کر اپنی جان لے لی۔ اس سے پہلے گجرانوالہ میں ایک خاتون جس نے پتے کا آپریشن کروانا تھا، اس کے لیے پیسے جمع کیے تھے، ان پیسوں سے بجلی کا بل جمع کروا دیا، اور پھر اس نے گندے نالے میں ڈوب کر اپنی جان لے لی تھی چھلانگ مارنے کے بعد۔ اسی طرح ایک بھائی نے دوسرے بھائی کو قتل کر دیا ایک شہر میں۔ اسی طرح ایک اور شہر میں ایک بھائی نے دوسرے بھائی کو قتل کر دیا کیونکہ بجلی کا بل جمع نہیں کروا پا رہے تھے۔ اسی طرح ایک ریڑھی پر سبزی فروش نے گولیاں کھا کر زہر کی اپنی زندگی ختم کر لی کیونکہ بجلی کے بل۔ اس طرح کے لا تعداد حضور والا واقعات ہیں جو میں آپ کے سامنے رکھ سکتا ہوں۔ تو پاکستان کے دیوالیہ کا مطلب، اور کس طریقے سے ہم نے دیوالیہ ہونا ہے، کیا بیانیہ یہاں بنانا ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ آزاد ریاست کی اہمیت جاننی ہے تو لیبیا، شام سے پوچھیے، عراق سے پوچھیے۔ سر یہ آپ کو بھی پوچھنے کی ضرورت ہے۔ لیبیا، شام، عراق اس لیے ٹوٹے، اس لیے ان کا کھانا خراب ہوا کہ وہاں جمہوریت نہیں تھی۔ عوام کے اوپر ڈکٹیٹر بیٹھے ہوئے تھے اور ڈکٹیٹر لگاتار ظلم کر رہے تھے۔ عوام کا اور ڈکٹیٹرز کا جو رشتہ تھا وہ بالکل، کیونکہ آپ نے غزہ کی مثال بھی دی، کشمیر کی بھی دی، وہ اس لیے پاکستان کے اوپر صادق نہیں آتی کہ پاکستان کی ٹیریٹری پر کسی فورن گورنمنٹ نے قبضہ نہیں کیا ہوا۔ کشمیر پر تو قبضہ ہے، غزہ میں بھی قبضہ ہے۔ اسے غزہ اور کشمیر کو ہم سائڈ پہ رکھ دیتے ہیں۔ آپ نے جو دوسری اگزامپلز دیں جو سوورن یا ایٹ لیسٹ لک لائک سوورن اسٹیٹ جو تھیں، عراق تھی، شام، لیبیا، آپ نے ان کی اگزامپلز دیں، تو سر پھر ذرا غور سے دیکھ بھی لیجئے کہ ان کی تباہی کی وجہ کیا بنی۔ ان کی تباہی کی وجہ یہ تھی کہ وہاں ڈکٹیٹر حکومتیں کرتے تھے، وہ عقل کل سمجھتے تھے، سب کچھ وہی ٹھیک کرنا چاہتے تھے، اپنے آپ کو ہی وہ ناخدا سمجھنا شروع ہو جاتے تھے، عوام کے اوپر ظلم کرتے تھے، مرضی کے لوگوں کو اور پالیسیز کو مسلط کرتے تھے، اور اس کے بعد عوام کا اور ان کا رشتہ جو ہے وہ کمزور ہوتا گیا۔ ظاہر ہے کیونکہ وہ ڈکٹیٹر تھے تو فوج بھی انہی کے
کنٹرول میں تھی، لا انفورسمنٹ بھی، عدالتیں بھی، تو عوام کا ان سے رشتہ کمزور ہوتا گیا، اور جب باہر سے کسی نے سازش کی یا حملہ کیا تو عوام اپنی فوج کے پیچھے نہیں کھڑی ہوئی، عوام نے فوج کے ساتھ مل کر یا اس ڈکٹیٹر کے ساتھ مل کر مقابلہ نہیں کیا، بلکہ جشن منایا، اور کئی جگہوں پر تو ڈکٹیٹر کو، مثلا لیبیا میں جو قذافی کے ساتھ ہوا تھا، وہ یاد کیجئے کہ لوگوں نے خوشیاں منائی تھی اس کو قتل کر کے، اس کو تشدد کر کے۔ تو یہ آپ کے لیے یہ سوال آپ کو بچوں سے نہیں پوچھنے کی ضرورت، یہ سوال ہمارے تمام بڑے بڑے دفاتر میں بیٹھے ہوئے لوگوں کو سوچنے کی ضرورت ہے کہ پاکستان میں اگر جمہوریت نہیں ہوگی تو کہیں ہمارا حال بھی عراق، شام، لیبیا جیسا نہ ہو۔ ہمیں پاکستان کے اندر ایک مضبوط جمہوریت چاہیے، اگر جمہوریت نہ ہوئی تو پھر ہماری بھی جو آگے ہماری قسمت بھی کہیں ان ملکوں کی طرح کی خدا نخواستہ نہ ہو۔ اچھا جی، ریاست کی ذمہ داری ہے کہ عوام کو سوشل میڈیا سے پیدا شدہ ہیجان اور فتنے کے مضمرات سے دور رکھیں۔ یہ بھی آرمی چیف نے کہا۔ آرمی چیف نے ایک اور تقریر میں ایک اور بار سوشل میڈیا کو فتنہ اور سوشل میڈیا کو ہیجان، مطلب کہ انتشار پھیلانے والا کہا ہے۔ بار بار آرمی چیف جو ہیں وہ سوشل میڈیا کے اوپر بات کر رہے ہیں۔ اب اس سے لگتا کیا ہے؟ اس سے لگتا یہ ہے کہ ایک پانچویں بڑی آبادی کے ملک، ایک نیوکلیئر پاور کے آرمی چیف کو غلط ایڈوائز کیا جا رہا ہے۔ انہیں کسی نے بھی یہ غلط بتایا ہوا ہے کہ یہ سوشل میڈیا کیسے چلتا ہے، کون کنٹرول کرتا ہے، کیا ہو رہا ہے۔ ان کو جو پوری اس کے بارے میں میکنزم اور پوری اورینٹیشن ہے، یہ کسی نے غلط دی ہے، کسی نے غلط فیڈ کیا ہے، کسی نے غلط ان کو یہ تمام جو اورینٹیشن اس چیز کی ہے، یہ تمام اس چیز کی پریزنٹیشن ہے وہ دی ہے، اور وہ بار بار سمجھتے ہیں کہ شاید کوئی ایک جماعت ہے، کوئی ایک شخص ہے، کوئی ایک گروہ ہے جو سوشل میڈیا کو کنٹرول کرتا ہے یا اس پر نیریٹو کنٹرول کرتا ہے۔ ان کو اندازہ ہی نہیں ہو رہا کہ سوشل میڈیا کیسے کام کرتا ہے، کیسے چلتا ہے، کیونکہ اپنی تقریروں میں بار بار یہ احکامات فرما رہے ہیں، بار بار یہ بات کر رہے ہیں، اور پھر ان کی جو کل عسکری ذرائع سے یہ بھی چلا کہ وہ عمران خان کون ہوتا ہے، بانی پی ٹی آئی کون ہوتا ہے بات کرنے والا، کہ جو کورٹ مارشل ہے وہ اوپن ہو یا پبلک اور اوپن ہو یا وہ خفیہ ہو۔ تو ہم جب آئین پاکستان دیکھتے ہیں تو سیاستدان کو، اسپیشلی اتنی بڑی پارٹی کے سیاستدان کو، بالکل حق دیتا ہے آئین پاکستان کہ وہ پاکستان کے ملٹری سے ریلیٹڈ جو ایشوز ہیں ان کے اوپر بات کر سکے۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ پاکستان کی ملٹری کو آئین پاکستان یہ حق نہیں دیتا کہ وہ سیاسی معاملات میں، سویلین معاملات میں، اسپیشلی جو سیاست سے ریلیٹڈ ہوں، ان کے اوپر لب کشائی کر سکیں۔ لیکن پاکستان میں ریورس ہے، آپ تو بات کرتے ہیں لیکن کوئی پولیٹیشین آپ کے اوپر بات نہیں کر سکتا۔ یہ بالکل آئین کے خلاف ہے، لیکن کیونکہ یہ انڈرسٹینڈنگ ہم نے خود سے ہی ڈیولپ کر لی ہوئی ہے تو یہ کام چلتا جا رہا ہے۔ اچھا جی، اگلی خبر آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے فیصلہ کیا ہے کہ کرنسی نوٹ تبدیل کرنے ہیں۔ جی ہاں، 10 روپے سے لے کے 5,000 روپے تک کے تمام نوٹس کو دوبارہ پرنٹ کیا جائے گا۔ میری آج ہی ایک بہت سینئر کاروباری شخصیت سے بات ہو رہی تھی، انہوں نے کہا اس سے کوئی فائدہ نہیں ہے، کیونکہ آپ نئے نوٹ پرنٹ کریں گے، لوگ ابھی، آپ نے دسمبر تک کہہ دیا، لوگ ابھی سونا خرید کر اپنے پاس سٹور کر لیں گے اگر کسی کے پاس پیسے پڑیں۔ اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ کوئی پاگل ہوگا کہ پاک روپیز کے اندر وہ پیسے رکھ کر بیٹھا ہوگا جب روپیہ ہر دوسرے دن ڈیپریشیٹ ہو رہا ہے، گولڈ کے سامنے بھی اور ڈالر کے سامنے بھی۔ تو جس کے پاس بھی بڑی تعداد میں پیسے ہیں انہوں نے تو ڈالر یا گولڈ لے کے رکھا ہوا ہے، اور اگر کسی نے نہیں بھی لیا ہوگا تو اب آپ نے دسمبر تک کا اعلان کیا ہے تو وہ ڈالر اور گولڈ لے کر رکھ لے گا۔ تو آپ کو کیا فائدہ ہوگا اس ساری ایکسرسائز کا، سوائے آپ آئی واش کرنے کے اور کچھ بھی نہیں کر سکیں گے۔ ایک نیا فساد برپا کریں گے اور اس میں سے کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ اگر آپ نے واقعی کرنا ہے تو پھر کرنسی سے ریلیٹڈ اور بہت سارے سٹیپس ہیں، جیسے ہندوستان میں بھی لیے گئے تھے، دوسری جگہوں پر بھی، پھر وہ کریں اگر آپ میں جرت ہے، لیکن وہ ہم میں جرت نہیں ہے۔ بالکل ویسے ہی جیسے ابھی تک ہم نے بلوچستان کی اور ایران کی جو سرحد ہے اور بھی کئی جگہوں سے جو ہماری سرحد ہے اس کے اوپر سے ابھی تک ہم سمگلنگ نہیں روک سکے۔ ہم تو کبھی ہندوستان سے ہونے والی سمگلنگ کو نہیں روک سکے، باقی کو چھوڑیں۔ پاکستان کے اندر جتنا بھی یہ پان آ رہا ہے، پان کا جو پتا ہوتا ہے وہ 90% جو ہے وہ سمگلنگ سے آ رہا ہے اور ہندوستان سے آ رہا ہے۔ ہم آج تک اس کو نہیں روک سکے تو ہم نے کسی اور چیز کو کیا روکنا ہے۔ بہرحال یہ ایک سچویشن تھی جو ہم نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کریں کہ کرنسی نوٹ بدلے جا رہے ہیں، ایک اور شوشہ چھوڑا جا رہا ہے۔ اچھا جی، اگلی خبر جو ہے وہ رانا ثناء اللہ صاحب نے قتل کی دھمکی دی ایک دفعہ پھر۔ ان سے جب ندیم ملک نے سوال پوچھا کہ فیض حمید کو سخت ترین سزا، اور اس کیس میں 2 ہی سزائیں ہیں اور سخت ترین سزا ملنے کا چانس ہے، 2 سزائیں، ایک عمر قید اور ایک سزائے موت، پھر سخت ترین جو سزا ہے وہ ظاہر ہے عمر قید اور سزائے موت میں سے سزائے موت ہے۔ تو ندیم ملک صاحب کا اشارہ تھا کہ جنرل فیض حمید کو سزائے موت ملنے کی بات ہو رہی ہے۔ رانا ثناء اللہ نے جواب میں کہا کہ بالکل میوٹنی اور
बगावत और सेडेशन के जो केसेस हैं इनमें उम्र कैद और सज़ाए मौत की ही सज़ा होती है। उन्होंने कहा कि हम प्रेडिक्ट तो नहीं करना चाहते, लेकिन बहरहाल मामला इसी तरह का लग रहा है। फिर उस पर उन्होंने सवाल पूछा कि इमरान खान का इसमें क्या फ्यूचर है, तो उन्होंने कहा कि जो जनरल फैज़ के ऊपर केस है वो इमरान खान के बगैर तो अधूरा होगा, इमरान खान को तो उसमें इन्वॉल्व करना पड़ेगा। मतलब कि कत्ल की धमकी जनरल फैज़ हमीद और इमरान खान को एक दफ़ा फिर से राना सनाउल्लाह दे रहे हैं। राना सनाउल्लाह की हालत भी वही है कि बुरे वक्त में पाँव पड़ते हैं और अच्छे वक्त में फिर गिरेबान पकड़ते हैं। चंद महीने पहले तक ये मिर्ची वार्ड और बलूचिस्तान, और इससे पहले अभी अगर महीना पहले देखें तो ये मिन्नतें करने पर उतरे हुए थे। अब दोबारा जनरल फैज़ हमीद जब से पकड़े गए हैं, राना सनाउल्लाह की बातें और हैं, लेकिन ये थोड़े दिनों की बात है, अब देखेंगे उसके बाद फिर तबीयत 0-0 हो जाएगी। अच्छा जी, भाई हफीज़ जो हैं वो तशरीफ़ लेकर गए थे अदालत में, अपना कायमा कमेटी के अंदर पार्लियामेंट में। वहाँ पर भाई हफीज़ ने बताया कि पाकिस्तान को जो इंटरनेट पाकिस्तान का स्लो है, आपको पता है मिनिस्टर आईटी वो जो शिज़ा फातिमा साहबा हैं, उन्होंने तो ये कहा था कि ये वीपीएन की वजह से, जो बहुत ही बड़ी बोंगी थी, क्योंकि वीपीएन जब आप लगाते हैं अपने फ़ोन पर तो ये दुरुस्त है कि क्योंकि आप वीपीएन ऑन करते हैं तो आपके फ़ोन पर उसका इंटरनेट स्लो हो जाता है, ये सच है। लेकिन ऐसा शख्स जिसने वीपीएन ना लगाया उसके फ़ोन पर तो इंटरनेट स्लो नहीं होना चाहिए, और अगर आपने वीपीएन लगाया है तो आपके फ़ोन पर तो स्लो हो सकता है, लेकिन आपके वीपीएन लगाने की वजह से किसी और के फ़ोन पर इंटरनेट क्यों स्लो होगा? तो इसलिए लोगों को इन्होंने बेवकूफ़ बनाया। लेकिन अब भाई हफीज़ ने मेजर जनरल रिटायर्ड हफीज़ुर रहमान साहब ने एक और गलत बयानी की। उन्होंने कहा कोई केबल ख़राब है जो 27 तारीख तक जो है वो ठीक होगी, और हमने बावसूख ज़राए से पता किया तो कोई ऐसी केबल ख़राब है नहीं। अब भाई हफीज़ लगता है कहानी ये बनाएंगे किसी शार्क ने अंदर जाकर समुंदर में दांत मारा है, चक मारा है उसने उस केबल को और काट दिया है दांतों से, इसी तरह का कोई झूठ बनाया जाएगा, इस वजह से इंटरनेट कम है। फिर उन्होंने एक और झूठ भी गढ़ने की कोशिश की कि जो फायरवॉल है वो पहली दफ़ा 2020 में या 19 में इमरान खान ने इम्प्लीमेंट की थी। बिल्कुल ये झूठ है। फायरवॉल तो जब से इंटरनेट आया है उसके बाद से पाकिस्तान में हर मुल्क में होती है। फायरवॉल होती क्या है? फायरवॉल ऐसी ट्रैफिक के बारे में होती है जैसे स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान का डाटा है या किसी भी मुल्क का डाटा है या किसी भी बड़ी कंपनी का डाटा है, तो उन्होंने फायरवॉल लगाई होती है कि उनका जो सीक्रेट डाटा है वो बड़ी तादाद में फ़ौरन से चोरी ना किया जाए या बाहर से हमला ना किया जाए, जो एक वायरस के थ्रू या किसी और चीज़ के थ्रू। तो इस तरह सारे मुल्क फायरवॉल इस्तेमाल करते हैं और कई सालों से, कई दहाइयों से ये फायरवॉल इस्तेमाल हो रही हैं, पाकिस्तान में भी हो रही हैं। तो इमरान खान के ज़माने में वो जो फायरवॉल थी वो वही थी जो अमेरिका में इस्तेमाल होती हैं, जो दूसरी जगहों पर होती हैं, जो आपके डाटा की प्रोटेक्शन के लिए होती हैं या जो ऐसे और पर्पसेस होते हैं इन गुड फेथ उसके लिए इस्तेमाल होती हैं। ये जिस फायरवॉल को इस्तेमाल कर रहे हैं वो आप सबको पता है, वो लोगों की आवाज़ दबाने के लिए इस्तेमाल हो रही है। तो भाई हफीज़ ने ये भी गलत बयानी की लोगों के सामने, एक और झूठ बोला और उसके साथ साथ शार्क वाला झूठ भी बोला और ये वादा किया कि हम इस फायरवॉल को जो है वो ये इंटरनेट को जो है वो 27 तारीख तक ठीक कर लेंगे, जो कि झूठ है। ऐसी कोई केबल में प्रॉब्लम नहीं है, ये सब कुछ फायरवॉल से हो रहा है। ये सारे इंटरनेट की और पाकिस्तान की तबाही ये लोग खुद कर रहे हैं और जब मामलात आगे बढ़ेंगे तो मज़ीद भी हम आपको बताएंगे। हाँ, एक और बात है कि भाई हफीज़ ने अब से चंद हफ्ते पहले ये कहा था कि हम वीपीएन बंद कर सकते हैं। याद कीजिए, हमने उनकी स्टेटमेंट आपको बताई थी और उसी दिन मैंने आपको बताया था कि ये गलत बोल रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं, ये वीपीएन बंद नहीं कर सकते। आज भाई हफीज़ ने खुद रिपोर्टर्स को बताया कि हम वीपीएन बंद नहीं कर सकते। 2 हफ्ते लगे, 3 हफ्ते सिर्फ इस झूठ का इंकशाफ होने में, लेकिन आज खुद कन्फेशन करके गए कि उस दिन मैंने झूठ बोला था। अच्छा जी, नताशा पागल नहीं है। जी हाँ, जिस खातून ने 5 लोगों को कुचल दिया था, उनके क्योंकि वो बहुत रिच फैमिली से हैं और मुबैना तौर पर वो शराब के नशे में भी थी और उनको बचाने के लिए पूरा सिस्टम मरा जा रहा है और ज़ाहिर है पूरे सिस्टम ने दिहाड़ी लगानी है, पैसा कमाना है उनमें से। अब उनको पागल ज़ाहिर करने की पूरी कोशिश की है। डॉक्टर चुन्नी लाल जो हैं वो साइकेट्रिक वार्ड के अंदर डॉक्टर थे। उन्होंने अपनी जो रिपोर्ट सामने मुबैना तौर पर आ रही है वो ये है कि वो बिल्कुल पागल नहीं है, बिल्कुल उनकी हालत को कोई ख़तरा नहीं है और उन्होंने उनको हॉस्पिटल से डिस्चार्ज भी किया है और ये भी कहा है कि ये पागल नहीं है। देखते हैं अब क्या होता है। पहले ही आपको हम बता चुके हैं कि उनको पंजाबी वीलॉग में हमने ये स्टोरी कवर की थी, पहले बता चुके हैं कि उनको किसी किस्म की सज़ा होगी नहीं, हो ही नहीं सकती। पाकिस्तान में ताकतवर के लिए एक और कानून है, गरीब के लिए एक और कानून है। साकिब निसार साहब ने कहा है कि
میں ہر طرح کی سچویشن کے لیے تیار ہوں. میں اگلے مہینے پاکستان آؤں گا, میری مکمل تیاری ہے, میں پاکستان سے بھاگوں گا نہیں, میں برطانیہ سے پاکستان آ رہا ہوں. اس کے بعد اگلی خبر جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھیں گے کہ قومی اسمبلی کے حلقے NA 97 فیصل آباد نون لیگ کے علی گوہر بلوچ کو دوبارہ گنتی کی اپیل سپریم کورٹ نے خارج کر دی. اب آپ سوچ رہے ہوں گے پتہ نہیں سپریم کورٹ اچھی ہو گئی ہے, جسٹس امین الدین صاحب کو کیا ہوا ہے, جسٹس نعیم افغان کو کیا ہوا ہے, یہ تو تحریک انصاف کے خلاف فیصلے دے رہے تھے تو ہوا انہیں کچھ نہیں. اصل میں علی گوہر بلوچ صاحب جو ہیں انہوں نے اپلیکیشن ہی نہیں دی تھی ریٹرننگ آفیسر کو دوبارہ گنتی کی, اور سیدھی ہی الیکشن کمیشن آف پاکستان کو دی تھی, اور الیکشن کمیشن پاکستان نے بھی دوبارہ گنتی الاؤ کر دی تھی, حالانکہ قانون میں اس کی کوئی گنجائش کہیں پر ہے نہیں. ان حالات کے اندر اب سپریم کورٹ کے پاس اور کوئی چارہ نہیں تھا. بالکل ایسا کچھ نہیں ہے کہ سپریم کورٹ کا دل بدل گیا, حالات بدل گئے, وہ وہیں کھڑے ہیں, بس یہ ٹیکنیکلی وہ یہ فیصلہ دے نہیں سکتے تھے ان کے خلاف, اس لیے ان کو خاموش رہنا پڑا ہے. اس کے ساتھ ہی بہت ساری اور خبریں ہیں جو آج آپ کے سامنے ہم نے رکھنی ہیں, اور کچھ امپورٹنٹ خبریں ہیں جو اس طرف کور نہیں ہو سکیں, ان کو آج کے پنجابی ویلاگ میں کور کرتے ہیں. مجھے یہاں سے اجازت دیجیے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.